آداب عرض ہے ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں روبی اردو نیوز۔ سب سے پہلے نظر ڈالتے ہیں سرخیوں پر۔ جی ای ایس سمٹ پلینری سیشن میں ایوانکا ٹرمپ نے اپنے خیالات کا کیا اظہار، ریاستی وزیر کے ٹی آر بہترین ماڈریٹر۔ ایوانکا ٹرمپ تاریخی قلعے گولکنڈے کی سیاحت سے محظوظ، تاریخی عمارت اور تہذیبی ورثے کی جھلک سے دم بخود۔ وزیراعظم کی جانب سے ایوانکا ٹرمپ کے اعزاز میں دیا گیا عشائیہ، ملک کی تاریخ کی اہم دعوت، رنگا رنگ پروگرام، وزیراعظم اور ایوانکا پیلس کی خوبصورتی سے متاثر۔ ماہ ربیع الاول کی مناسبت سے جماعت اسلامی ہند کی سیرت مہم، برادران وطن تک محسن انسانیت صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پہنچانے کا عزم۔ میٹرو ریل کے سفر کا میاں پور سے باضابطہ آغاز، عوام میں خوشی کی لہر۔ دیکھتے ہیں خبروں کی تفصیل۔ حیدرآباد میں منعقد ہوئی گلوبل انٹرپرنرشپ سمٹ کے دوسرے دن مختلف پلینری سیشنز جاری رہے۔ ان مباحثوں میں وائٹ ہاؤس کی مشیر ایوانکا ٹرمپ، برطانیہ کے سابق وزیر اعظم ٹونی بلیئر کی اہلیہ چیری بلیئر، آئی سی آئی سی آئی بینک کی سی ای او چندنا کوچر کے علاوہ ریاستی وزیر کے ٹی راما راؤ نے ماڈریٹر کی حیثیت سے حصہ لیا۔ خواتین کو بااختیار بنانے کے امور پر چیری بلیئر اور ایوانکا ٹرمپ نے اپنے خیالات کا اظہار کیا۔ مباحثے کا موضوع ہم کر سکتے ہیں رکھا گیا تھا۔ ایوانکا نے اس موقع پر کہا کہ ہمیں خواتین سے جڑے ہوئے کاموں میں زائد مردوں کی ضرورت ہے، وہیں مردوں سے جڑے کاموں میں بھی زائد خواتین کا ہونا چاہیے۔ ایوانکا ٹرمپ نے کہا کہ امریکہ میں ایک خاتون کی ایک ڈالر کی کمائی کا 90 سینٹ خاندانی آمدنی میں چلا جاتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ٹیکنالوجی خواتین انٹرپرنرز کے لیے اہم ضرورت ثابت ہوئی ہے۔ اس موقع پر تلنگانہ کے وزیر کے ٹی راما راؤ نے بھی تلنگانہ حکومت کی جانب سے خواتین کی بہبود کے لیے کیے جا رہے اقدامات سے واقف کروایا۔ They want to work. In many cases they need to work to support their families. Men similarly are taking a very much more active approach in raising children and participating in the family than in previous generations as well. And we see this happening on different scales, but all over the world. And I see this generational shift that is very exciting, because when you think about true equality, it starts with having this level playing field and sharing the responsibilities, domestic responsibilities, as well as workplace responsibilities much more equitably. So I love the natural shift that we have happening, but I think talking about these issues, and I think men talking about the fact that they're not financial providers alone, that they want to participate, that they want to be involved parents and fathers, is incredibly important as well. Now that you raised a very personal question, let me throw a quick question to all of you. I've learned that all of you are privileged to have a daughter. Also, each of you. I have an 8-year-old daughter also. So what would you say is the single most important thing that you would like to see changed? We talked about multiple things. We talked about capacity, we talked about confidence, we talked about mentorship, we talked about collaboration with the private sector, we talked about rural sector. What is that one single important thing from a government and, you know, from the societal perspective that you would like to see differently, say, a decade from now? We'll start with you, Ivanka, and then we'll move on to others. We have about 5 minutes, so let's make this crisp. Well, I think I have a 6-year-old daughter, and I'm actually trying to get rid of... In Telangana, we do a bunch of things with the private sector as well. We work with Cisco in a program called Women Rock IT. We also work with Microsoft, another US company, in what is called as Girls in Technology. We also work with Facebook in what is called as Boost Your Business. We work with ICICI and a bunch of private sector players. My question to you is, how can
a government, be it the United States or India or any other province in the world, how can a government ensure in terms of policies for bringing in more women into workforce, ensuring that they're skilled, and also how can we work with the حیدرآباد میں منعقد ہوئے گلوبل انٹرپرینرشپ سمٹ کے دوران وائٹ ہاؤس کی مشیر ایوانکا ٹرمپ نے گزشتہ روز اپنے خطاب میں جن تین خواتین کے نام لیے تھے انہوں نے چھوٹی کانفرنس سے کافی توقعات رکھنے کی بات کہی۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے راجہ لکشمی، ریحان کیملوف اور دانا رش نے کہا کہ اس سمٹ سے انہیں کافی امیدیں وابستہ ہیں اور وہ چاہتی ہیں کہ دوسری خاتون انٹرپرینرز بھی ان کا رابطہ ہو، اور انہوں نے یہ بھی بتایا کہ صرف نام لینے سے انہیں کامیابی نہیں مل سکتی بلکہ ان کی کمپنی کو کامیاب ہونا چاہیے۔ گلوبل انٹرپرینرشپ سمٹ کے پلینری سیشنز میں ٹینس اسٹار ثانیہ مرزا کے علاوہ بیڈمنٹن کوچ گوپی چند اور خاتون کرکٹر میتھالی راج نے اسپورٹس انٹرپرینرشپ کے مباحث میں حصہ لیا۔ اس موقع پر مشہور کامنٹیٹر ہرشا بھوگلے نے مباحثے کی میزبانی کی۔ ثانیہ مرزا نے کھیل شعبے میں خواتین کے رول اور ان کی حصہ داری پر اپنے خیالات کا اظہار کیا۔ ثانیہ مرزا نے مختلف کھیلوں میں حصہ لینے والی خاتون کھلاڑیوں کی کامیابیوں کا بھی تذکرہ کیا۔ حیدرآباد میٹرو ریل پروجیکٹ اور حیدرآباد میٹرو ریل کا وزیراعظم ہند نریندر مودی کی جانب سے افتتاح کیے جانے کے بعد باقاعدہ طور پر چہارشنبے سے آغاز کیا گیا۔ 30 کلومیٹر کے میٹرو ریل سفر کے دوران مسافرین کو کافی مسرور دیکھا گیا۔ پہلے مرحلے کے تحت میاں پور سے میٹرو ٹرین چلائی جا رہی ہے۔ عوام نے ناگول سے میاں پور تک کا سفر کیا اور 30 کلومیٹر میں 24 اسٹیشنوں کا ٹرین احاطہ کر رہی ہے۔ عوام نے کہا کہ میٹرو ریل کے آغاز سے انہیں کافی سہولت میسر آئی ہے۔ وزیراعظم نریندر مودی کی جانب سے امریکی صدر کی مشیر ایوانکا ٹرمپ کے اعزاز میں دیے گئے عشائیے کے دوران فلک نما پیلس میں ماحول خوشگوار دیکھا گیا۔ فلک نما پیلس میں ترتیب دیے گئے عشائیہ میں ایوانکا ٹرمپ کی تواضع حیدرآبادی ڈشز سے کی گئی، جبکہ اس عشائیے میں مرکزی وزراء نرملا سیتارامن، سشما سوراج کے علاوہ وزیراء تلنگانہ کے چندر شیکھر راؤ، گورنر ای ایس ایل نرسمہن اور جی ایس کی مندوبین بھی شریک تھے۔ تلنگانہ اسٹیٹ فلم ڈیولپمنٹ کارپوریشن کے اشتراک سے انڈی ووڈ فلم کارنیول 2017 کا انعقاد 1 دسمبر سے راموجی فلم سٹی میں ہوگا۔ اس سلسلے کے تحت چیئرمین تلنگانہ اسٹیٹ فلم ڈیولپمنٹ کارپوریشن پی رام موہن کے علاوہ این آر آئی صنعتکار سوہن راؤ اور پرنسپل سیکرٹری انفارمیشن محکمہ نوین مٹل نے میڈیا کانفرنس سے خطاب کیا اور بتایا کہ تلنگانہ میں بیرونی سرمایہ کاری کو یقینی بنانے کی غرض سے کارنیول منعقد کیا جا رہا ہے جو 4 دسمبر تک جاری رہے گا۔ توقع ہے کہ 50 سے زائد بلینئرز اس کارنیول میں شرکت کریں گے۔ I congratulate Sohan Garu for all this. Ramoji Rao chestunaru last 3 terms nunchi devalu chestundi. I think this is the 3rd time, if I'm not wrong. This is the 3rd edition actually. So last time also in Sushnamo, that I think they're really doing it much bigger this time. So I wish them all the best. They are doing one talent hunt and they are doing it throughout the country. They are doing it with 22 categories, like music, dance, still photographs, videos, designing, performance arts, animation, lot of things they are doing. So, mana veterinary industry kuda vachi chala dinta undalani valani encourage cheyalani. We are
جشن خسرو کے زیر اہتمام پانچواں سالانہ بین الاقوامی صوفی فیسٹیول کا انعقاد 3 تا 11 دسمبر حیدرآباد میں عمل میں لایا جا رہا ہے. صدر و کنوینر جشن خسرو مولانا مظفر علی صوفی چشتی نے میڈیا کو اس سلسلے میں تفصیلات بتائی اور بتایا کہ 9 دسمبر کو رویندر بھارتی میں رنگ خسرو جبکہ 10 دسمبر کو سارا جنگ میوزیم آڈیٹوریم میں بہار خسرو اور 11 دسمبر کو سارا جنگ میوزیم آڈیٹوریم ہی میں سخن خسرو مشاعرے کا انعقاد عمل میں لایا جائے گا. اور مزید بتایا کہ فیسٹیول کا آغاز 3 دسمبر کو انٹرنیشنل صوفی کنونشن سے ہوگا جبکہ 4 دسمبر کو اکیڈمک سیشن بھی رکھا گیا ہے. کنونشن سے اس کا انعقاد عمل میں آئے گا, اس کے دوسرے دن اکیڈمک سیشن ہوگا اور اس کا تیسرا جو فنکشن ہوگا وہ رنگ خسرو رویندرا بھارتی میں اس کا 9 دسمبر کو اہتمام کیا گیا ہے اور اس کے بعد میں بہار خسرو 10 دسمبر کو سالار جنگ میوزیم میں ہوگا اور 11 دسمبر کو سالار جنگ میوزیم میں سخن خسرو مشاعرے کا پروگرام ہوگا. اس پانچ روزہ عالمی جشن خسرو کا انعقاد 3 دسمبر سے وہ آغاز ہوگا اور 3, 4, 9, 10, 11 یہ 5 دن اس کا مختلف مقامات پر مختلف پروگرام دیے گئے ہیں جس میں صوفی کنونشن بھی ہے, جس میں موسیقی کا پروگرام بھی ہے, مشاعرہ بھی ہے, قوالی بھی ہے. ان سارے پروگرام کا احاطہ کیا گیا ہے اس 5 روزہ جشن خسرو. جماعت اسلامی ہند حلقہ تلنگانہ اوڈیشہ کی جانب سے ماہ ربیع الاول کی مناسبت سے سیرت صلی اللہ علیہ وسلم مہم چلائی جائے گی جس کے دوران برادران وطن تک محسن انسانیت صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پہنچانے کا عزم کیا گیا ہے. چھوٹے بڑے پروگرام, سیمینار, سمپوزیم, گیٹ ٹوگیدر, گروپ میٹنگز وغیرہ کا بھی اہتمام کیا جائے گا. سیرت کے مختلف گوشوں کو اجاگر کرنے کی کوشش کی جائے گی. جماعت اسلامی ہند حلقہ تلنگانہ اور اوڈیشہ کے ذمہ داران نے سلسلے میں ایک میڈیا کانفرنس کا انعقاد عمل ملاتے ہوئے تفصیلات بتائیں, جبکہ امیر حلقہ جماعت اسلامی ہند حلقہ تلنگانہ اوڈیشہ حامد محمد خان نے روبی نیوز سے سلسلے میں خصوصی بات چیت کی اور تفصیلات سے بھی واقف کروا. گزشتہ 70 سال سے برادران وطن, وطنی بھائیوں اور بہنوں میں دعوت اسلامی کا کام انجام دیتے آ رہی ہے اور اس نے بالکل ابتدائی زمانے سے ہی قرآن مجید کا, سیرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا اور احادیث شریفہ کا, اسلامی لٹریچر کا مختلف زبانوں میں, ملک کی 14 زبانوں میں اس نے ترجمہ کروایا اور دعوت کا کام اس کی ترجیحات میں شامل ہے. جماعت اسلامی ہند حلقہ تلنگانہ اوڈیشہ نے اسی تسلسل کو جاری رکھتے ہوئے ماہ ربیع الاول کے مہینے میں دسمبر کی 3 تاریخ سے 17 تاریخ تک ایک عوامی مہم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سب کے لیے منانا طے کیا ہے اور اس مہم کا اہم مقصد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیغام رحمت کو عام کرنا ہے. پیغام پہنچایا جائے گا اور اس میں ملت اسلامیہ کو بھی جوڑا جائے گا. اسی لیے ہم نے مشائقین عظام, علماء کرام, مختلف تنظیموں کے ذمہ داران پر مشتمل ایک سیرت کمیٹی اور ایک استقبالیہ کمیٹی اس مہم کے لیے تشکیل دی ہے. مرکزی طور پر بھی اور ہر مقام پر اس طرح کی کمیٹیاں تشکیل دی گئی ہیں اور ان سب کو انکارپوریٹ کرتے ہوئے پوری ملت اسلامیہ کی یہ مہم بنائی جائے گی. ملت اسلامیہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے غیر معمولی محبت کرتی ہے لیکن اسے معلوم نہیں کہ محبت کا تقاضا کیا ہے. محبت کا تقاضا یہ ہے کہ اس میں محمد سے دہر میں اجالا کرنا ہے, ہر چوکٹ تک, ہر دہلیز تک, ہر نفس تک, ہر فرد تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیغام کو پہنچانا ہے اور اس سے منور کرنا ہے. یہ کام کرنے کے لیے جماعت اسلامی ہند نے بڑے پیمانے پر لٹریچر تیار کیا ہے, پوسٹرز تیار کیے ہیں اور یوٹیوب پر مختلف قسم کے
کیسٹس تیار کیے ہیں اور اسی طرح واٹس اپ پوسٹرز تیار کیے ہیں 200 سے زائد، لاکھوں کی تعداد میں تیلگو، اردو، انگریزی زبان کے اندر لٹریچر شائع کیا ہے، فولڈرز بنائے ہیں، کتابچے بنائے ہیں، اور اس کو ہمارے نوجوان، ہماری عورتیں، ہماری بہنیں، ہماری بیٹیاں پھول کے ساتھ ایک کتابچہ، ایک فولڈر برادران وطن کو انشاءاللہ پیش کریں گے، اور یہ کہتے ہوئے پیش کریں گے کہ ہم جس نبی کی اتباع کرتے ہیں، جس نبی سے ہم محبت کرتے ہیں، کیا آپ جاننے کی کوشش نہیں کریں گے کہ ہم اتنی محبت کیوں کرتے ہیں؟ آپ بھی ذرا جانیے تو وہ تعلیمات پر مشتمل، ارشادات پر مشتمل وہ کتابچہ برادران وطن کو دیا جائے گا۔ وکلا کے پروگرامز ہوں گے، ڈاکٹرز کے پروگرام ہوں گے، 3 تاریخ کو تمام جیل خانوں میں اور مختلف دوا خانوں میں پھل تقسیم کیے جائیں گے، اور اجتماعی تام پسماندہ بستیوں کے اندر کیا جائے گا، اور اس طرح کے کئی پروگرامز، ٹیچرز، ڈاکٹرز، لائرز، اسٹوڈنٹس، اور اسی طرح ہمارا ادارہ ادب اسلامی ہے، اس کے تحت مشاعرے اور نعتیہ مشاعرے انشاءاللہ منعقد کیے جائیں گے، تیلگو زبان میں رویندرا بھارتی میں انشاءاللہ کوی سمیلنا یعنی تیلگو کا مشاعرہ 9 تاریخ کو صبح 12 بجے سے رات 10 بجے تک رویندرا بھارتی میں 9 تاریخ کو 9 دسمبر کو منعقد کیا جائے گا، جس میں سینکڑوں تیلگو شعرا تک ہم نے سیرت کی کتابیں بھیجی ہیں تاکہ وہ پڑھ کر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی مدعا سرائی میں وہ نعت لکھیں۔ تو اس طرح یہ پروگرام 1 کروڑ انسانوں تک پیغام پہنچانے کے لیے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سب کے لیے یہ مہم منائی جا رہی ہے۔ آپ تمام اس کے اندر شامل ہوتے ہوئے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کے تقاضے کو پورا کرنے کی کوشش کریں۔ گلوبل انٹرپرینرشپ سمٹ 2017 میں شرکت کی غرض سے حیدرآباد پہنچی وائٹ ہاؤس کی مشیر ایوانکا ٹرمپ نے تاریخی عمارت گولکنڈہ قلعے کا دورہ کرتے ہوئے اس عمارت کا مشاہدہ کیا۔ ان کے ہمراہ یو ایس ایمبیسڈر جسٹر کے علاوہ دیگر بھی موجود تھے۔ نیتی آیوگ کے اعلیٰ عہدیدار بھی اس موقع پر ان کے ساتھ موجود تھے، اور انہوں نے گولکنڈہ قلعے کے بارے میں تمام تر تفصیلات حاصل کیں اور اس کا مشاہدہ کیا، اور اس کی خوبصورتی سے متاثر ہو کر اس کے بارے میں کئی الفاظ بھی کہے۔ وزیراعظم نریندر مودی کی جانب سے فلک نما پیلس میں ایوانکا ٹرمپ کے اعزاز میں دیے گئے اشائیے سے قبل 8:43 پر ایک شخص نے پولیس کو کال کرتے ہوئے فلک نما پیلس میں بم رہنے کی بات کی تھی، جو کہ اطلاع جھوٹی ثابت ہوئی، چونکہ پولیس نے 3 دن قبل ہی سے فلک نما پیلس کو اپنی تحویل میں لے لیا تھا۔ ڈی سی پی ساؤتھ زون بی ستیہ نارائنا نے میڈیا کو تفصیلات بتاتے ہوئے کہا کہ کالر کی شناخت 60 سالہ بنتا ایلیا کی جانب سے کی گئی تھی، جو ذہنی طور پر معذور ہے اور مینٹل ہاسپٹل میں بھی وہ شریک تھا۔ ساؤتھ زون پولیس نے دوبارہ اس شخص کو مینٹل ہاسپٹل بھیجنے کا بھی اعلان کیا۔ کل رات فلک نما پیلس میں پرائم منسٹر اور مسز ایوانکا کو اور 2000 ڈیلیگیٹس کو وہ ڈنر دینے کے سمے میں لگ بھگ 8:43 PM کو ایک ہوکس کال وہ فلک نما پیلس میں بمب رکھ دیا۔ ایسا کال ڈائل 100 کو آیا، وہ ڈائل 100 انٹرن سب کو آل کنٹرول رومز کو بتا دیا، ہم کو بھی آیا۔ بیسک ویریفیکیشن کرنے کے بعد 2 ٹیمز لگایا، وت ان نو ٹائم اس کو پکڑ کے وہ کنفرم کر دیا یہ تھوڑا پاگل آدمی ہے، وہ مینٹلی ریٹائرڈ ہے، ایکیوٹ سائیکولوجیکل ڈیزارڈر سے وہ سفر ہو رہا ہے۔ اس کا نام بنتا ایلیا، 60 ایئرس، وہ اسٹون کٹر ہے، وڈیرا کیسٹ ہے،
मौलाली में रहते थे और लास्ट मंथ 28 से इस मंथ 24 तक एरगड्डा मेंटल हॉस्पिटल में ट्रीटमेंट अंडरगोइंग हो रहा था। इसी 25th को रिलीज़ हो गया, 27th को एक नया फ़ोन खरीद लेके एयरटेल फ़ोन नंबर लेके वो पूरा रूमर्स क्रिएट करना शुरू कर दिया। तो ये तुरंत पकड़ने के बाद उनका मेंटल हेल्थ एक्यूट हो गया और उसका हालत भी अच्छा नहीं है। सो पेरेंट्स को, उनका रिलेटिव्स को, फैमिली मेम्बर्स को बुला के फिर मेंटल हॉस्पिटल को वापस देना है हम सोच रहे हैं। पिछले 10 दिन से पलकनामा पैलेस आउटर पेरिफेरी पेरिफेरल एरिया ये पूरा सैनिटाइजेशन करके लगभग 150 सीसी कैमरा से, कंट्रोल रूम से, कमांड कंट्रोल से पूरा वेरीफाई कर रहे हैं क्या क्या डेकोरेशन कर रहे हैं, कौन आ रहे हैं, क्या जा रहे हैं। पूरा बीडी टीम हर एक दिन 2-3 टाइम चेक करके पूरा सैनिटेशन करके हमको दे दिया, हम डिप्लॉयमेंट कर दिया। हमारा डिप्लॉयमेंट होने के बाद कोई आदमी इतना चेक करके दूसरा को कोई सबिटेज करने का कोई मौका नहीं मिलता। लेकिन ये आदमी का फेक कॉल कंफर्म होने तक हम बेसिक वेरिफिकेशन कर दिया विदाउट गेटिंग पैनिक, विदाउट डिस्टर्बिंग द मेन प्रोग्राम। बाद में वो कंफर्म कर दिया ये फेक कॉल है, ये पूरा मेंटल आदमी है, उसका हालत भी अच्छा नहीं है, उनका मेंटल हॉस्पिटल दोबारा भेजने के लिए सोच रहा है। इंद्रानगर कॉलोनी चैतन्यापुरी स्ट्रीट नंबर 2 में पेश आई एक रहजनी की वारदात में खातून के गले से 2 तले तिलाई जेवर उड़ा कर राह फरार इख्तियार की गई। मुतासरा खातून रत्ना माला ने इस सिलसिले में चैतन्यापुरी पुलिस स्टेशन में एक शिकायत भी दर्ज करवाई। पुलिस ने बाजार सीसीटीवी फुटेज हासिल करते हुए मुख्तलिफ जावियों से तहकीकात का आगाज किया। इत्तला मिलते ही DCP एलबी नगर, ACP और दीगर पुलिस अफसरान ने मकाम वारदात का मुआयना भी किया। والکزگیری اور CCS پولیس نے خفل شکنی کے ذریعے سرقے میں ملوث ایک بدنام زمانہ سارق کو گرفتار کیا اور اس کے قبضے سے تقریباً 61 تولے طلائی زیور مالیاتی 18,35,000 روپے برآمد کیے۔ تفصیلات کے مطابق کے راما کرشنا کو گرفتار کیا گیا جو حیدرآباد کے علاوہ سائبر آباد کمشنریٹ حدود کے مختلف پولیس اسٹیشنز کے حدودی علاقوں میں سرقے کی وارداتوں میں ملوث پایا گیا ہے۔ تاحال 60 کیسز کے سلسلے میں توثیق ہو چکی ہے جبکہ سال 2006 تا 2017 وہ جملہ 194 وارداتوں میں ملوث بتایا گیا ہے۔ کاپرا میں واقع ککور تالاب میں کمسن لڑکے کی نعش دستیاب ہوئی۔ تفصیلات کے مطابق کمسن لڑکے کی نعش دیکھنے کے بعد مقامی عوام نے جواہر نگر پولیس کو مطلع کیا، جس کے بعد پولیس نے نعش و غرض پوسٹ مارٹم دواخانہ خانہ منتقل کیا اور ضابطے کی کارروائی انجام دی۔ جواہر نگر پولیس نے اس سلسلے میں کیس بھی درج کیا اور مختلف زاویوں سے مصروف تحقیقات ہے۔ بھارتی جنتا پارٹی یوا قائد راکیش ریڈی نے کہا ہے کہ تلنگانہ اور حیدرآباد میں ایک ہی روز میں عالمی صنعت کاروں کی کانفرنس اور میٹرو ریل کے آغاز سے تلنگانہ اور حیدرآباد کو بڑی طاقت حاصل ہوئی ہے۔ اس کے لیے ریاست کی عوام وزیراعظم نریندر مودی کے مشکور رہنا چاہیے اور بتایا کہ عالمی کانفرنس سے حیدرآباد عالمی نقشے پر ابھر کر آیا ہے۔ بی جے پی یوا قائد راکیش ریڈی نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے بتایا کہ ریاست تلنگانہ اور حیدرآباد میں ایک ہی روز عالمی صنعتکاروں کی کانفرنس اور میٹرو ریل کے آغاز سے تلنگانہ اور حیدرآباد کو بڑی طاقت حاصل ہوئی ہے۔ اس کے لیے ریاست کی عوام کو وزیر اعظم نریندر مودی کا مشکور ہونا چاہیے، کیونکہ عالمی کانفرنس اور ملک میں دیگر ریاستیں بھی اس کانفرنس کے انعقاد کی خواہش مند تھیں، لیکن وزیر اعظم اور
مرکزی حکومت نے اس کانفرنس کے لیے حیدرآباد کا انتخاب کیا۔ انہوں نے بتایا کہ مرکزی حکومت کی جانب سے کئی ایک فلاحی اسکیمات کو روب عمل لایا جا رہا ہے جس سے عوام کو فائدہ حاصل کرنا چاہیے۔ سرنشین تلنگانہ کوآپریٹو کارپوریشن ڈاکٹر کے واسودیو نے بتایا کہ 2 دسمبر کو پیپلز پلازا سے شعور بیداری کے لیے ریلی نکالی جائے گی اور 3 دسمبر کو بین الاقوامی یوم معذورین کے موقع پر بالا یوگی اسٹیڈیم گچی بولی میں بڑے پیمانے پر تقریب کا انعقاد عمل میں لایا جائے گا، جس کے دوران معذورین کو گاڑیاں بھی تقسیم کی جائیں گی۔ سرنشین تلنگانہ کوآپریٹو کارپوریشن ڈاکٹر کے واسودیو نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے بتایا کہ 2 دسمبر کو پیپلز پلازا سے شعور بیدار کرنے کے لیے ایک ریالی منظم کی جائے گی اور 3 دسمبر کو تلنگانہ حکومت کی جانب سے بین الاقوامی یوم معذورین کا انعقاد عمل میں لاتے ہوئے بالا یوگی اسٹیڈیم میں بڑے پیمانے پر تقریب کا انعقاد عمل میں لایا جائے گا۔ اس تقریب میں معذورین کو حکومت کی جانب سے گاڑیاں تقسیم کی جائیں گی اور اس تقریب میں ریاستی وزراء اور دیگر اہم شخصیتیں بھی شرکت کریں گی۔ عالمی معذورین کے سلسلے میں ترتیب دیے گئے ایک پوسٹر کی رسم اجرا مشرقات حکومت تلنگانہ وی رمنا چاری نے انجام دی۔ دازا میڈیا سے بات کرتے انہوں نے بتایا کہ عالمی معذورین کے موقع پر 3 دسمبر کو ایک ریلی منظم کی جائے گی جس میں سینکڑوں افراد حصہ لیں گے اور معذورین کے سلسلے میں شعور بیدار کریں گے اور بتایا کہ ریلی کے دوران ان کی ہمت افزائی بھی کی جائے گی۔ ترجمان تلنگانہ پردیش کانگریس کمیٹی ڈاکٹر شرون کمار نے ٹی آر ایس اور وزیر اعلیٰ پر شدید تنقید کرتے ہوئے کہا کہ میٹرو کے تقریباً کام کانگریس دور میں مکمل ہوئے ہیں اور بتایا کہ حیدرآباد میٹرو کے تعمیری کاموں کے لیے کانگریس دور اقتدار میں 82% فنڈز خرچ ہوئے تھے جبکہ تعمیری کام بھی تکمیل کیے گئے تھے، ریاست دور اقتدار میں صرف 18% فنڈز ہی خرچ کیے گئے ہیں۔ ترجمان تلنگانہ پردیش کانگریس کمیٹی ڈاکٹر شرون کمار نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے بتایا کہ حیدرآباد میٹرو ریل کے لیے کانگریس کے دور اقتدار میں 82% فنڈز خرچ کرتے ہوئے تعمیری کام پائے تکمیل کیے گئے جبکہ ٹی آر ایس نے صرف 18% فنڈز خرچ کرتے ہوئے تعمیری کام کو پائے تکمیل کیا ہے، جس سے یہ بات واضح ہو جاتی ہے کہ کانگریس کے دور اقتدار میں ہی میٹرو ریل کا کام پائے تکمیل ہو چکا تھا۔ کانگریس قائدین نے وزیر اعلیٰ کے چندرشیکھر راؤ پر الزام عائد کیا کہ انہوں نے میٹرو ریل کی افتتاحی تقریب میں گریٹر حیدرآباد میئر کو دانستہ طور پر نظر انداز کرتے ہوئے کے ٹی راما راؤ کو آگے کیا تھا۔ مذکورہ قائدین نے حکومت سے اس بات کا مطالبہ کیا کہ وہ میٹرو ریل کے ٹکٹوں پر نظر ثانی کریں، بصورت دیگر کانگریس اس مسئلے کو لے کر احتجاج کرے گی۔ سینئر کانگریس قائد اور سابقہ رکن پارلیمان وی ہنمنت راؤ نے وزیراعظم نریندر مودی اور وزیراعلیٰ تلنگانہ کے سی آر پر شدید تنقید کی ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ سردار ولبھ بھائی پٹیل کو وزیراعظم نے یاد کیا اور وزیراعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ نے نظام کو یاد کرنے میں مصروف رہے، تاہم اس کی بجائے وہ عوام سے کیے گئے وعدوں کو پورا کرنے پر اپنی توجہ مرکوز کریں۔ انہوں نے پسماندہ طبقات کو انداز کرنے کی شکایت کرتے ہوئے کہا کہ عوام 2019 کے عام انتخابات میں مرکزی اور ریاستی حکومتوں کو سبق سکھائیں گے۔ سینئر کانگریس قائد وی ہنمنت راؤ نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے بتایا کہ وزیر اعظم نریندر مودی سردار ولبھ بھائی پٹیل کو اور وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ نظام کو یاد کرنے میں مصروف رہنے کی بجائے عوام سے کیے گئے وعدوں کو پورا کرنے پر اپنی توجہ مرکوز کریں۔ کانگریس قائد نے کہا کہ مودی حکومت کے وعدے کے مطابق عوام ابھی تک اپنے کھاتوں میں 15 لاکھ روپیوں کے جمع ہونے کے انتظار میں ہے تو دوسری جانب تلنگانہ ریاست میں مسلمان اور گریجن 12% تحفظات کے انتظار میں ہیں لیکن مرکزی اور ریاستی حکومتیں اس جانب کوئی توجہ نہیں دے رہی ہیں۔ انہوں نے پسماندہ طبقات کو مکمل طور پر نظر انداز کرنے کی شکایت کرتے ہوئے کہا کہ پسماندہ طبقات 2019 کے عام انتخابات میں مرکزی اور ریاستی حکومتوں کو سبق سکھائیں گے۔ مگر کے سی آر کا نظام کی بات آتی
اب دونوں میں کون سمجھوتا کرتا کر لو بولو. کیوں بولے تو انہیں کہ نظام بول رہا ہے انہیں سردار بول. ہم کیا بول رہے ہیں؟ جوتی راؤ پھولے کا جنم دن تھا, برتھ ڈے وردھنتی تھا, مرے سو دن یا مگر ان کو یاد نہیں کرا. سردار پٹیل کو تو یاد کرتا مگر مہاتما جوتی راؤ پھولے کو تو یاد نہیں آتا. اسی کی وجہ سے تو ہندوستان کا ایک بیکورڈ کا ایک چائے پینے والا ایک ہندوستان کا پردھان منتری بنا. صرف یہ دین ہے مہاتما جوتی راؤ پھولے بابا صاحب امبیڈکر کا دین ہے, ان کو ہی تم بھول گیا. مگر یہاں کے سردار پٹیل کی بات کرتے ہو اور کے سی آر کہے کہ یہ وموچنا دن پر نہیں بناتا اور نظام کی بات کرتا, یہ دونوں کا کیا سمجھوتا سمجھ میں نہیں آیا. ٹرین میں بھی دیکھا, میٹرو میں, ادھر بی جے پی والے ادھر کے ٹی آر, ادھر بی جے پی والے ادھر کے ٹی آر, یہ کیا انڈرسٹینڈنگ ہے؟ روزانہ گالی گلوچ. اور دوسری بات بھیا بڑی اچھی بات کرے. آخر میں ہم خبریں ایک بار پھر. جی ای ایس سمٹ پلینری سیشن میں ایوانکا ٹرمپ نے اپنے خیالات کا کیا اظہار. ریاستی وزیر کے ٹی آر بہترین ماڈریٹر. ایوانکا ٹرمپ تاریخی قلعے گولکنڈے کی سیاحت سے محظوظ, تاریخی عمارت اور تہذیبی ورثے کی جھلک سے دم بخود. وزیراعظم کی جانب سے ایوانکا ٹرمپ کے اعزاز میں دیا گیا عشائیہ, ملکی تاریخ کی اہم دعوت, رنگا رنگ پروگرام, وزیراعظم اور ایوانکا پیلس کی خوبصورتی سے متاثر. ماہ ربیع الاول کی مناسبت سے جماعت اسلامی ہند کی سیرت مہم, برادران وطن تک محسن انسانیت صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پہنچانے کا عزم. میٹرو ریل کے سفر کا میاں پور سے باضابطہ آغاز, عوام میں خوشی کی لہر. اسی کے ساتھ روبی نیوز یہیں اختتام پذیر ہوتی ہے. ریاستی, قومی اور بین الاقوامی خبروں کے لیے دیکھتے رہیے روبی نیوز. ہم اس امید کے ساتھ آپ سے اجازت لیتے ہیں کہ آپ کا آنے والا دن اچھا ہوگا. السلام علیکم.